بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کنا بکرے کا گوشت آدھا کلو، پیاز سلائس ایک عدد، ادرک لہسن کا پیسٹ دو ٹیبل سپون، آئل یا گھی آدھا کپ، نمک ایک ٹی سپون، سرخ مرچ پیسی ہوئی ایک ٹی سپون، ہلدی ایک ٹی سپون، کالا زیرہ ایک ٹی سپون، آدھا کھانے میں استعمال ہوگا آدھا دم پہ. کنا مسالہ بنانے کے لیے سوکھا دھنیا ایک ٹیبل سپون، کالی مرچ ثابت ایک ٹی سپون، سبز الائچی چار عدد، موٹی الائچی دو عدد، دار چینی دو انچ کا ٹکڑا، جائفل آدھا ٹی سپون پیسی ہوئی، جلبتری آدھا ٹی سپون پیسی ہوئی، سفید زیرہ پیسا ہوا ایک ٹی سپون، سونف ایک ٹی سپون، تیز پتا ایک عدد، کشمیری مرچ اگر ثابت ہے تو ایک عدد، اگر پیسی ہوئی ہے تو آدھا ٹی سپون. یہ سارا مسالہ جو ہے اس کو بریک پیس لیں. یہ کنا مسالہ تیار ہے. کنا مسالہ جو ہم نے پیس کے رکھا تھا وہ ایک ٹیبل سپون. ترکیب: پین میں گھی ڈال کر اس میں سلائس پیاز ڈال لیں اور اس کو ہلکی آنچ پر نرم کریں، گولڈن نہیں کرنے. اب اس میں دو ٹیبل سپون ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں، اور جب ادرک لہسن کی خوشبو آنے لگے تو اس میں گوشت ڈال کر اچھی طرح بھون لیں. اس میں ایک لیٹر پانی ڈال کر ہلکی آنچ پر گوشت گلنے تک پکائیں. اب ڈھکن اٹھائیں، دیکھیں گوشت گل گیا ہے تو اس میں نمک، سرخ مرچ، ہلدی، کنا مسالہ جو پیس کر رکھا تھا اس میں سے ایک ٹیبل سپون بھر کر ڈالیں، اور آدھا ٹی سپون کالا زیرہ ہاتھ سے مسل کر ڈالیں. اور 5 منٹ بھون کر اس میں 1 لیٹر پانی ڈال کر ہلکی آنچ پر پکائیں. گوندے ہوئے آٹے کا پیڑا لے کر اس میں 1 کپ پانی ڈال کر ہاتھ سے مکس کریں. یہ آٹے کا دودھ بن جائے گا. اس کو چھلنی سے چھان کر الگ رکھ لیں. آٹے کا دودھ اس کو آہستہ آہستہ کنا والے پین میں ڈالتے جائیں. بیس منٹ بعد دیکھیں اب یہ تیار ہے. اس پر آدھا ٹی سپون کالا زیرہ ہاتھ سے مسل کر ڈالیں. یہ کنا تیار ہے. اس کو گرم گرم چپاتی یا نان سے کھائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں.